وہ خدا جس نے انسان کو زندگی دی، لیکن زندگی محبت سے شروع ہوتی ہے۔ اگر محبت نہ ہوتی تو کوئی مخلوق زندگی نہیں پا سکتی تھی۔ زندگی صرف ہمارے پلانٹ پہ نہیں بلکہ ان گنت اس کوہ و مقام میں، اس یونیورس میں بہت سی مخلوقات آباد ہیں۔ ہاں، وہ فاصلہ بہت دور ہے، لائٹنگ ایئر کا سفر ہے۔ اسی طرح روحانی زندگی جو ہے اس کے بھی ان گنت جہان ہیں۔ ہر جہان کہیں نہ کہیں جا کر بلیک ہول پر، بلیک ہول ایسے ہیں جو کئی کروڑوں دنیا ہماری ہڑپ کر جائیں، لیکن اگر کوئی ایسی روح جو خدا کا نور پا چکی ہے بلیک ہولوں میں سفر شروع کرتے تو جہاں بھی اختتام ہوگا وہاں پہ نئے جہان آباد ہے۔ یہ سلسلہ لا متناہی ہے، اس کی نہ شروع ہے نہ اس کا اینڈ ہے۔ اسی طرح حق تعالیٰ بھی ہر جہانوں میں ایک نئی شان اور نئی حالت میں ہے۔ جو روح اپنے نور کے مطابق سفر کرتی ہے اس پر اس کے نور کے مطابق انکشافات، راز کھلتے رہتے ہیں۔ لیکن آج جو میرا مضمون ہے وہ انسان کی بھلائی کے لیے ہے۔ ایکسکیوز می، کہ انسان جو ایک چھوٹے سے پلانٹ پہ بستا ہے اور اپنے آپ کو خاص اہمیت دیتا ہے کہ آئی ایم دی سینٹر آف دی کاسموس، کہ میرے محور کے ارد گرد دنیا گھوم رہی ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ وقت کیا چیز ہے؟ وقت جو میرا مضمون ہے وہ یہ ہے کہ ٹائم از اے سوٹ، وقت تلوار ہے جو ماضی اور مستقبل کو کاٹ کر ہمیں حال میں لے آتی ہے۔ مثال کے طور پر، نہ ہم سے کسی نے پوچھا کہ ہم کب پیدا ہوں گے، نہ ہم سے کسی نے پوچھا کہ میں پاکستان میں پیدا ہوں گا یا ہالینڈ میں یا جرمنی میں، نہ مجھ سے کسی نے پوچھا نہ آپ سے غریب گھرانے میں پیدا ہوں، مالدار میں یا بادشاہوں کے گھر پیدا ہوں۔ یہ تقدیر کہ کون سی روح کہاں پیدا ہوتی ہے ہم سے نہیں پوچھا جاتا۔ ہم اپنے آپ کو پیدائش کے بعد زندگی میں پاتے ہیں۔ اسی طرح جب موت آنے لگتی ہے تو چاہے ہم ہالی ووڈ کے ڈائریکٹر ہوں، کھربوں ڈالر ہم نے فلم پر لگائے ہوں، موت ہم سے یہ نہیں پوچھتی کہ تیرے کھربوں ڈالر کا کیا ہوگا،
तेरी फिल्म अधूरी रह जाएगी। मौत हमसे ये नहीं पूछती कि तू वजीर आजम है, अभी इलेक्शन में तू जीता है, 4 साल तुझे और दे दे ताकि तू हुकूमत कर ले। मौत की कोई दिलचस्पी नहीं है। ना मौत हमसे पूछती है कि तूने 20-30 साल कारोबार किए, अब वक्त आ गया है कि तू फाइनेंशियल स्टेटस तेरा बहुत अच्छा हो गया है, अब तू आराम से जिंदगी गुजार और इंजॉय कर। जब हम कारोबार करके दौलतें इकट्ठी करके सुख का सांस लेना चाहते हैं, मौत हमको लेकर चलती है जहां पे हम नहीं जाना चाहते। मौत को कोई दिलचस्पी नहीं है कि तूने कितनी दौलतें इकट्ठी की हैं, कौन से माल इकट्ठे किए हैं। मौत को ना मशहूरी में दिलचस्पी है, मौत को ना दौलतों में दिलचस्पी है, मौत को ना शोहरत में दिलचस्पी है, मौत को ना माल में दिलचस्पी है, मौत को ना औलाद में दिलचस्पी है, मौत को ना बीवी में दिलचस्पी है कि तू कितना उसके हुस्न और उसकी मोहब्बत में फिदा है। तो पता लगा कि वक्त की कैद में ये जिंदगी है। अब इस महदूद पैदाइश और मौत के दरमियान का जो वक्फा है, इसे अगर हम आजादी कहते हैं तो ये बहुत महदूद आजादी है। अब हमें जानना चाहिए कि मौत की जिंदगी, पैदाइश और मौत के दरमियान का जो वक्फा है, इसमें मैं क्या करूं, वो कौन सी कदर व कीमत की जिंदगी पाऊं कि मैं अब्दुल आबाद आजाद हो जाऊं, अपनी खुशियों को हासिल कर लूं, अपनी मोहब्बत को हासिल कर लूं, इन तमाम अगवान भवरों से और चक्रों से निकल जाऊं। वो कौन सी जिंदगी है कि जिसको पाकर मैं अब्दुल आबाद अपने आप को खुशी कर लूं, अब्दुल आबाद वो मकसद पूरा कर दूं जो मेरी रूह को फायदा पहुंचाए, जो मुझे इतना नूर, इतनी जिंदगी और मोहब्बत दे दे कि मैं जहां चाहूं बसेरा करूं, जहां चाहूं कोहो मका के अंदर मैं प्रवास कर जाऊं। ख़वातीनो हज़रात, ये जो दरमियान का वक्फा है, इसे बरज़ख भी कहा गया है। पैदाइश और मौत के वक्फे में ये आज़ादी नहीं है। ये आपको जो आज़ादी दी गई है, इस आज़ादी को आपको ज़ामिन बनाया गया है, गवाह बनाया गया है कि तू इस जो वक्फा है आज़ादी का, उसका गलत इस्तेमाल नहीं करेगा। इस वक्त की कदर व कीमत को पहचान कर तू अपने नस्ल ऐन को अब्दुल आबाद पढ़े। अब क्योंकि ये जो दरमियान का वक्फा है पैदाइश और मौत का, हम इसकी असल चाबी दौलत, शोहरत, औलाद और मुख्तलिफ धंधों और फिक्रों में और अपने मशागल में सर्व कर देते हैं। तो पता लगा कि हम बड़े गैर जिम्मेदाराना तरीके से, बेवकूफ तरीके से, जाहिलों के तरीके से, जानवरों के तरीके से अपने वक्त को ज़ाया कर देते हैं।
عالم ارواح میں بھی جب موت کے بعد کوئی وہاں پہ پہنچتا ہے تو سب سے پہلے برزخ کی دنیا ہے، درمیان کی دنیا۔ تھوڑا سا اس مضمون کو تھوڑا سا ہٹا کر 3 یقین ہیں جنہیں پا کر انسان ہمیشہ کے لیے اندھیروں سے روشنی میں آ سکتا ہے، اگر چاہے، اگر نیت ہے۔ موٹیویشن، ڈائریکشن اینڈ ایکشن۔ پہلے تو نیت خالص ہو، مخلص، دعا میں، جستجو میں، جدوجہد میں، شوق میں۔ اس کے بعد راہ جو ہے وہ بھی صحیح ہو۔ اگر ہم راہ اور سمت اس کو نہیں جاننا چاہتے اور اپنی خود خزانہ مقصدوں میں اپنی زندگی ضائع کر دیتے ہیں، دنیاؤں کے میلوں میں، تو ہم نے راہ کو بھی نہیں پہچانا۔ پھر جتنے ہم عمل کرتے ہیں ان عملوں میں جو روح کے ذرے آتے ہیں ہمارے جسم کے اندر، ان میں اندھیرے ہیں، ہم اپنی روح کا ستیہ ناش کر دیتے ہیں۔ تھوڑا سا واپس آتے ہوئے، ایک علم ہے، مذہب ایک علم دیتا ہے۔ شروع کر لیں آپ یہاں سے۔ ہمیں علم دیتا ہے کہ دور ایک دھواں اٹھ رہا ہے۔ اب دھواں اور آگ میں چولی دامن کا ساتھ ہے۔ دھواں بہت دور اٹھ رہا ہے، خیال جاتا ہے کہ آگ ہوگی وہاں پہ۔ اب یہ الہامی کتابیں جو ہیں یہ ہمیں علم دے رہی ہیں، علم یقین دے رہی ہیں۔ اب وہاں تک پہنچے، یہ سفر چاہیے۔ اس سفر کے اندر بہت سے سفر شروع کرتے ہیں، بہت سے تلاش کرتے ہیں، لیکن صدق اور مخلص بہت کم ہے۔ یوں سمجھ لیجئے، آپ علم یقین تو پا گئے ہیں کہ ایک دھواں بتا رہا ہے کہ آگ ہوگی۔ اب آپ زندگی کا سفر کرتے ہوئے، مجاہدات کرتے ہوئے، حق تعالیٰ سے دعائیں کرتے ہوئے، ایک زندگی دیتے ہوئے آپ وہاں سفر کرتے، وہاں پہنچتے ہیں جہاں پہ دھواں تھا۔ اب آپ نے دیکھا وہاں پہ آگ ہے، یہ عین الیقین ہو گیا کہ آگ دیکھ لی آپ نے۔ اب جو آخری مرحلہ رہ گیا وہ حق الیقین کا ہے کہ کس میں کتنی آگ ہے۔ اب جہاں پہ وہ آپ نے آگ دیکھی، آپ جو اس آگ کے نزدیک جائیں گے، آپ کی کھال جلنے لگے گی۔ لیکن اگر آپ اپنے آگ کو چھلانگ مار کے آگ میں پھینک دیں تو آپ آگ کا حصہ بن جائیں گے۔ یہ آگ جو ہے یہ محبت کی آگ ہے۔ عیسیٰ ابن زکریا نے 2000 سال پہلے کہا تھا، میں اس زمین پر آگ لگانے آیا ہوں، اگر وہ آگ لگ جاتی تو میں کیا ہی خوش ہوتا، لیکن اب جنتوں میں پہنچ کر بھی میں تنگ رہوں گا۔ وہ آگ جو لگانے بھڑکانے آیا تھا وہ حق تعالیٰ کی معرفت اور محبت کی آگ تھی۔ اب وہ مشاہدات، وہ راز، وہ تجربات اس نے پیش نہیں کیے جو انسانیت کا حصہ تھے، تو اب وہ جنتوں میں بھی تنگ رہے گا۔ آئے ہائے، جنتوں میں بھی اگر حق تعالیٰ کی نافرمانی، اگر جنتوں میں بھی کوئی شخص وہ کام نہ کرے اور حق تعالیٰ اسے معاف بھی کر دے نبی کو، تب بھی وہ جنتوں میں بھی تنگ رہے گا، پچھتاوا ہوگا اس کو کہ میں نے اپنا کام پورا نہیں کیا۔ یہ محبت کی آگ ہے۔ یہ محبت کی آگ جو ہے یہ زندگی کا مقصد ہے۔ رومانٹک نہ سٹیجیں ہیں جنتوں میں، ریالٹی، حقیقت کی سٹیجیں ہیں۔
मोहब्बत और आग में जल जाने की स्टेजेस हैं, वजद के आलम की स्टेजेस और जनते हैं। कोई रूह कहां पहुंचती है? हक ताला ने ऐसा इंसाफ रखा हुआ है कि वो वहां पहुंचती है जिसकी उसने कोशिश अपनी जिंदगी में की हो। मुझे वक्त इजाजत नहीं दे रहा, नहीं तो दिल तो करता है कि काफी घंटे इस मजमून पर बात हो। थोड़ा सा शॉर्ट करता हूं। नियत, राह और अमल, ये तीन चीजें जब रूहानियत और मार्फत में मिलती हैं तो ऐसे नताइज पैदा करती हैं रूह में। यूं कह लें कि रूह में नूर के जर्रे शुरू हो जाते हैं। जैसा कि जब हम खाते पीते हैं और जब हवा हम सांस लेते हैं, गर्माइश लेते हैं, तो ये चीजें हमारी जिस्मानी नश्मो नुमा के लिए बड़ी जरूरी हैं। जिस्मानी, कभी ऐसा नहीं हुआ कि आप अच्छे खाने खाएं, तकड़े पाल के रखें अपने आप को, मुश्तंडा बना के रखें अपने आप को, और ये कहें कि इसका असर मेरी रूह पे भी पड़ रहा है। नहीं, रूह की जो ग़िज़ा है वो अच्छे खाने नहीं, बल्कि वो सच की तलाश है कि हक ताला की ज़ात क्या है। उसके लिए हवा ये सांस लेना नहीं है ज़ाहिर, वो वहां पर जाना चाहती है, उन जन्नतों में जाना चाहती है कि जिस माहौल में वो रह सके। वो इस जमीन पर उस माहौल को क्रिएट कर रही है। सूरज की रोशनी उसके लिए हक ताला की मोहब्बत, गरमाइश और तपिश है। वो उसमें फना हो जाना चाहती है। लेकिन इस मोहब्बत के आलम भी वहां पर एक जैसे नहीं है। किसी को 30% मोहब्बत का आलम मिलता है, किसी को 60%, किसी को 100%। वहां अनगिनत मोहब्बतों के जहान हैं, जनते हैं। हर रूह अपने जहान पर जाके बसेरा करती है। वहां पता लगता है कि इसने खुदा ताला से कितनी मोहब्बत की थी और इसका नूर कितना है। तो जब इंसान इन तीन चीजों को इकट्ठा करके हक ताला को दरमियान में रखकर इस जिंदगी की जुस्तजू और तलाश करता है मंजिल पाने की, तो वो अपनी रूह का खालिक बन जाता है। आप बड़े हैरान होंगे कि मैं क्या कह रहा हूं, कि वो रूह का खालिक बन जाता है। वो खुद अपनी रूह में ऐसे नूर पैदा करने शुरू कर देता है कि उसकी रूह हसीन से हसीन तर होती जाती है। या वो एक ऐसी अंधेरों, दुनियाई फिक्रों और ऐसे झमेलों की जिंदगी शुरू कर देता है कि उसकी नूर में ऐसे लाइट अंधेरों के आने शुरू हो जाते हैं कि वो खुद अपनी रूह के जो अंधेरे हैं उनका खालिक बन जाता है। और या वो रूह जो मुख्तलिफ बहुत से नूर इकट्ठे कर ले, वो खालिक बन जाती है कि उसने जिंदगी के मकसद को पा लिया है। बहनों और भाइयों, ये वक्त, ये कुछ लम्हात है। किसी शख्स को यह गारंटी नहीं दी गई कि आने वाले घंटों और आने वाली मंगल, बुध, जुमेरात और जुमे में उसके साथ क्या होने वाला है। अगर आप चाहते हैं कि तकदीर के फैसले आपके हाथ में आ जाए, कि कोई अंदाजा कर सकता है उसके जोर बाजू का, निगाहे मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें। अगर आप चाहते हैं इस तकदीर, अगर आप चाहते हैं कि खुदा आपसे पूछे कि तेरी मंशा और मर्जी क्या है, अगर आप चाहते हैं कि तकदीर के हाथों आप गर्दिश में ना रहें, आप कुछ करें, तकदीर गर्दिश करके आपको कहीं ले जाए, तो मैं आपको खुदा का वास्ता देके कहता हूं कि फिर इन लम्हात को
دنیا کے جھمیلوں میں ضائع کرنے کی بجائے پلیز کچھ قدم حق تعالیٰ کی الفت اور محبت میں رکھ کے دیکھو. کچھ رات سلیپ لیس، کچھ ایسے زندگی بھی ہو جس میں فقط راتیں اس کے لیے ہوں، آنسو اس کے لیے ہوں، دن اس کے لیے ہوں، موسموں کے سیزن اس کے لیے ہوں، جنوری فروری مارچ اپریل مئی جون جولائی اگست دسمبر اس کے لیے ہوں. کوئی زندگی کا کوئی ایسا دور بھی آئے کیونکہ جو کوئی محبت کے اندر اور غوطہ لگاتا ہے زندگی کے مقصد کے خدا کے ساتھ، تو اس دل میں کیا بتاؤں، ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں نہیں، اربوں نہیں، کھربوں نہیں، بلکہ ان گنت کھڑکیاں ہیں. آپ کی روح چھوٹے سے پرندے سے شاہین بنتے بنتے نہ جانے کیا بنتے بنتے ان کھڑکیوں سے سفر کرتی رہتی ہے، اور انسان کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے. بس فقط دنیا نہیں اس کو سمجھ پاتی، دنیا ان بھیدوں کو نہیں جان سکتی. لیکن میرا یہ کہنا ہے کہ جو خدا کا مخلص یا جو خدا کا مخلص ہے وہ میری باتوں کو سن کر وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، چاہے وہ بائبل ہو، تورات یا انجیل، غور و فکر کرے گا. اور حق تعالیٰ کا وسیلہ ایک ایسا وسیلہ ہے کہ حق تعالیٰ کبھی کسی کو اکیلا نہیں چھوڑتا. رات دن وہ باہیں پھیلا کر دیکھتا ہے اور پوچھتا ہے اپنی مخلوق، فرشتوں اور دوسرے اعلیٰ مخلوقوں سے، کوئی ہے؟ وہی اقبال کا شعر، ہم تو مائل با کرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھائیں کسے کوئی راہ رہبر ہی نہیں، کوئی قابل ہو تو ہم شان کہی دیتے ہیں، ارے ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نہیں دیتے ہیں. میری دعا ہے کہ یہ لیکچر اگر جس کے دل میں اثر کر جائے اور میں اس روح انسان کو خدا کی ایک ایسے دور میں لے آؤں کہ اسے خدا سے ملا دوں، جنتوں میں، فرشتوں سے، اس زندگی میں، تو میں سمجھوں گا کہ میں نے اس بنیاد کو رکھ دیا ہے کہ یہ زمین عباد الصالحین کے نام ہو جائے گی، مذہب پیچھے رہ جائیں گے اور سب دنیا ایک محور میں آ جائے گی، اور ایک خدا ہوگا، ایک محبت اور ایک محب ہوگا. تھینک یو سو مچ. گاڈ بلیس یو.